چودھری حاجی امتیاز چودھری صاحب کے لیے سر ان کا یہ زندگی اور موت کی کشمکش اللہ تعالیٰ ان کو حیاتی دے. مسنگ پرسن ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, اللہ تعالیٰ کسی کو اس ہاؤس میں اس چیز سے نہ گزارے جہاں پہ آپ کو پتہ بھی نہ ہو. جناب اسپیکر, ہمارے آج میں رات کو نیوز میں وہ دیکھ رہا تھا سر, کوئٹا جو آپ کا ریڈ زون ہے وہ ٹوٹلی بلاکڈ ہے, لوگ وہاں سے باہر نہیں جا سکتے ہیں. جی, وہاں پہ مارنگ بلوچ صاحبہ جو ہے وہ اپنے حقوق کے لیے بات کر رہی ہیں. بلوچستان میں یہاں پہ آپ کے آئل کے اس سائٹ میں جو ساتھی ہیں ان کو سر ان سے پوچھیں. ہمارے ساتھ تو جو میرے ساتھی یہاں پہ بلوچستان ہے, ہم پہ جو تشدد یا یہاں پہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, ان سے پوچھیں, اپنے حلقوں میں جا کے چیک کریں کیا ہو رہا ہے. جناب اسپیکر میں آخری بات کروں گا کہ یہاں پہ بلوچستان میں بدمنی ہے اور یہاں پہ انفورس ڈسپیئرڈ پرسنز کی ایک بہت بڑی ایشو ہے. وہاں پہ کے پی میں ہے, پورے پاکستان میں خدا را جی. ایک سٹنگ ممبر پارلیمنٹ کو جو ریپریزنٹ کرتا ہے لاکھوں لوگوں کو, اس کو آپ اٹھا کے لے جائیں گے اور ایک آپ نے پانی کو آپ ایک رستہ دے دیتے ہیں جناب اسپیکر, وہ پھر کبھی نہیں رکتا. یہ سب کے سب لوگ یہاں پہ جو ہیں, یہ پہیا بڑا تیزی سے آپ نے گھومتا ہوا دیکھا ہے, وقت بڑے تیزی سے گزرتا ہے. ہمیں تو یہ مسنگ پرسنز کر رہے ہیں, آپ لوگوں کے ساتھ پتہ نہیں کیا کریں گے. جناب اسپیکر خدا را میں بار بار آپ کی طرف دیکھ رہا ہوں, آپ اسپیکر ہیں, کسٹوڈین ہیں, اور وہاں سے جن لوگوں نے آپ کو آل اوکے رپورٹ دیا سر, جناب اسپیکر ان کو کہیں کہ قرآن شریف پہ حلف لیں, اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر دیکھے, ان سے حلف لیں کہ یہ ان کے پاس نہیں ہے, تب آگے بات بڑھے گی. بہت شکریہ.